الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نذير له ولا مثال له ولا مثل له ولا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك أرنا مناسكنا وتب علينا إنك وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم على سيد ولد آدم يوم القيامة
وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الفقر فقري وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ارحم امتي بامتي ابو بكر واشدهم في امر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقطعهم علي صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اخلاص اور محبت کے ساتھ سب حضرات بلند آواز سے درود پاک اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے حضرات علماء کرام محترم بزرگو عزیز دوستو کافی سارے عرصے کے بعد آپ کے اس علاقے کراچی کے علاقے میں بیان کے سلسلے میں حاضری کا اتفاق ہوا ہے ساتھی اکثر و بیشتر تقاضا فرماتے رہتے ہیں میں اپنی معذوری مجبوری کی بنا پر حاضری نہیں دے سکتا بھائی محمد صدیق صاحب کا کافی دنوں سے اصرار تھا میں مہلت مانگتا رہا ان کا اصرار بڑھتا رہا بالآخر وقت آئی گیا کہ میں نے کہا چلو میں آ ہی جاتا ہوں کافی عرصے سے طبیعت ٹھیک نہیں رہتی اور طبیعت کیا کرے گی اب تو سچی بات یہ ہے کہ دنیا دور ہوتی چلی جا رہی ہے اور قبر بالکل قریب آ رہی ہے بچپن چلا گیا جوانی چلی گئی بڑھیپا آ گیا اب تو قبر آئے گی اور کیا آئے گا اکاش ہمارے دلوں میں یہ بات بیٹھ جائے کہ یہ دنیا میری کیسے بنے گی یہ تو کسی کی بنا بنی اس دنیا نے کسی سے وفا نہ کی بڑے بڑے لوگ آئے اور زمین میں جا کر پیوست ہو گئے ہم لوگ اپنی متاع عزیز اپنی عمر اپنی زندگی کی قدر نہیں کرتے دنیا کی ہر شے کی قدر کا ہمیں پتہ ہے ہمیں علم ہے معلوم ہے لیکن اتنی بیش بہا قیمتی چیز جس کو زندگی اور عمر کہتے ہیں اس کی ہمارے دلوں میں کوئی قیمت نہیں راتیں آتی ہیں چلی جاتی ہیں دن آتے ہیں چلے جاتے ہیں اور ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ چکر لگ رہا ہے نہیں نہیں کل کی رات جو آئے گی وہ رات نہیں جو آج ہے وہ اور ہوگی اس لیے اپنی عمر کے ہر حصے میں ہر لمحے میں ہر سانس میں
پروردگار عالم کے خوف کو ملحوظ خاطر رکھیے، قبر کی تیاری کو ہر وقت سامنے رکھیے۔ یہی مفہوم ہے امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاکیزہ کا۔ آپ کی سیرت و صورت ساری کائنات سے نرالی، صورت نرالی، سیرت نرالی، اخلاق نرالے، کردار نرالے، خصائل و شمائل نرالے، اور کیوں نہ ہو، جب آپ کو اللہ پاک جل شانہ نے ساری کائنات کا سردار بنا کے بھیجا تو تمام چیزیں آپ کی سردار بنیں گی۔ جو آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی وہ اس کائنات میں کسی کو عطا نہیں ہوئی، جو ہاتھ عطا فرمائے وہ اور کسی کو عطا نہیں ہوئے۔ اور ہمارا الحمدللہ میرے بزرگوں کا، علماء دیوبند کا یہ عقیدہ ہے کہ میرے نبی کا پسینہ بھی نرالا، ہمارے نبی کا مدینہ بھی نرالا، ہر چیز نرالی۔ میرے نبی کا گھر نرالا، میرے نبی کی ازواج نرالی، میرے نبی کی بیٹیاں نرالی، اور میرے نبی کے سارے نرالے، میرے نبی کے داماد نرالے۔ کئی لوگ تو بےچارے یوں کہہ کر گزارا کر لیتے ہیں نا، پنج تن باقی خیر صلاح۔ آؤ ہمارا عقیدہ نوٹ کرو، اور پانچ نہیں، میرے نبی کا سارا گھرانہ پاک، سارے رشتے دار پاک۔ جو کپڑا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کو لگ گیا وہ کپڑا بھی پاک، جو جوتی مبارک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک کو لگ گئی وہ بھی پاک، اور کالی کملی والے نے زمین کے جس ٹکڑے پہ تھوک دیا وہ بھی پاک۔ اس لیے کہ ساری چیزیں نرالی، معجزات نرالے، میرے نبی کی کتاب نرالی، ساری چیزیں نرالی ہیں، تو رشتے دار بھی نرالے ہیں۔ اور ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی رشتے دار آپ اپنی مرضی سے نہیں بنایا، تیرے رشتے چاچے کریں گے، مامے کریں گے، نانے کریں گے، ماسیاں کریں گی، کالی کملی والے کے سارے رشتے خدا نے کیے، تیرے کیے ہوئے رشتے میں گڑبڑ ہو سکتی ہے، احکم الحاکمین کے کیے ہوئے رشتے میں گڑبڑ نہیں ہو سکتی۔ میرے نبی کا گھر نرالا، میرے نبی کا گھر نرالا، میرے نبی کی جماعت نرالی۔ ولادت بھی نرالی، وفات بھی نرالی، جوانی بھی نرالی، سب چیزیں نرالی ہیں۔ سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لے کے چلی ہیں تو راستے میں کئی جگہ دائیوں نے روکنے کی کوشش کی، حلیمہ تو دکھا تو صحیح کیا چیز لے کر دوڑ رہی ہے، کہنے لگی میری داچی کے ماتھے پہ جبریل امین نے پہلے ہی لکھ دیا ہے نان اسٹاپ۔ یہ ہر چوک پہ رک کر کوئی کھیل نہیں کرتی۔ جب میرے نبی کی ذات نرالی تو میرے نبی کی سواری بھی نرالی، دودھ پلانے والی مائی بھی نرالی۔ اسی لیے اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا، فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول۔ لوگوں میرے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت کرو، غلامی کرو، فرما برداری کرو۔ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ۔ میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو گے، میں خدا کی بندگی ہو گئی،
زندگی کا ہر لمحہ، ہر سانس، ہر گھڑی، ہر ساعت میں میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کرو. ساری چیزیں چونکہ نرالی، سرکار دو جہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بچپن بھی نرالا، جوانی بھی نرالی. غار حرا میں عبادت کے لیے تشریف لے جاتے ہیں، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کئی کئی دن کا کھانا بنا دیتی ہے، علیحدگی میں بیٹھ کر خلوتوں میں تنہائیوں میں اپنے مولا کریم کو یاد فرماتے ہیں. عادت مبارکہ کے ہوتے ہوتے غار حرا میں ایک دن جبریل امین آئے، آواز لگائی اقرا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پڑھیے. فرمایا میں پڑھا ہوا نہیں. ماں نبی قارین، تین مرتبہ اسی طرح دہرایا گیا. خود فرماتے ہیں فآخذنی فغتنی غتن شدیدا، مجھے پکڑا جبریل امین نے، سینے سے لگایا یہاں تک کہ مجھے پسینے آ گئے. پھر قرآن کریم کی دو آیتیں سنا دی جو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد فرما لی، کیونکہ انوکھی چیز تھی. قرآن کریم کا نزول شروع ہوا، کپ کپی آ گئی، لرزہ آ گیا، سردی لگ گئی، گھبراہٹ آ گئی. پہاڑ سے اتر کر گھر تشریف لائے اور ایک ہی فرمانے لگے زمیلونی زمیلونی دسیرونی دسیرونی، مجھے میری کملیہ اڑا دو، مجھے میری موٹی چادر اڑا دو، مجھے بڑی سردی لگی ہے، شیر جو پونی بڑی کپ کپی ہے مجھے، انی اخاف علی نفسی، مجھے اپنی جان کا ڈر لگ رہا ہے، گھبراہٹ بڑی ہے، وحشت بڑی ہے، پریشانی بڑی ہے، کہیں میری جان نہ چلی جائے. سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بڑی ہوشیار مائی، مکی کی دانا مائی، سنجیدہ مائی، اللہ پاک کا انتخاب شدہ مائی، کالی کملی والے کی گھر والی، فوراً بول اٹھی واللہ لا یخزی کا بدا، مجھے میرے مالک کی کائنات کی قسم، میرا خدا آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا. سمجھدار بیویاں جو ہیں، خامن دکان سے، کارخانے سے، دفتر سے جب آتا ہے تو پریشانی کا ذریعہ نہیں بنتی. سنجیدہ عورتیں، سنجیدہ خواتین اپنے خامن کے لیے راحت کا ذریعہ بنتی ہے. اگر وہ پریشانی کے عالم میں آتا ہے، اس سے پوچھا اور تسلی دی، یہ میرا تمہارا کام نہیں ہے، اللہ جو چاہے گا وہ بہتر ہوگا، آپ پریشان کیوں ہوتے. تسلیاں دیا کرتی ہے سنجیدہ عورتیں. تو کئی بیچاری، وہ ایک آدمی تھا، مرد تھا، بیوی بڑی لڑاکا تھی، جب گھر میں آئے کوئی نہ کوئی فرمائش، تمہیں صبح کہا تھا فلاں چیز کے لیے، منہ بنائے چلے آ رہے ہو. وہ بیچارہ روٹی کھانے بیٹھا تو لڑ پڑی، گھبرا کر کے پریشانی میں آ کے کہنے لگا یا اللہ، یا تو میں مر جاؤں. اب آگے یوں کہنا تھا نا کہ یا یہ مر جائے. اس نے چولہے میں پھونک مارنے والی پھکنی اٹھا رکھی تھی، کہنے لگی یا پھر، انہوں نے کہا یا بھی میں ہی مر جاؤں. اکثر و بیشتر گھروں کا یہی حال ہے، بچارے یوں ہی اپنی زندگی کھسٹ کھسٹ کر پوری کر لیتے ہیں، زندگی کا مزہ نہیں آتا. زندگی ایک گاڑی ہے، لطف جب ہی آئے گا دونوں پہیے برابر چلے، ایک پہیے پہ وزن پڑا اور وہ پڑا کر کے ٹوٹے گا. جس عورت کو اپنے خامن کی آمدنی کا اندازہ نہیں، خرچ بے تحاشا کرتی ہے، وہ کی عورت ہے. اور ان بیچاری بہنوں کا بھی نیرا قصور نہیں، تم بھی تو اسی تلم میں ہر وقت رہتے ہو کہ منہ پہ آٹا ملی ہوئی نظر آئے، بس ہر وقت گھر میں روٹی ہو نہ ہو منہ پہ آٹا ضرور مل لے.
جناب سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سنجیدہ مائی واللہ لا یکذیک ابدا، میرا پروردگار آپ کو بالکل کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے آپ مہمان نوازی فرماتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں آپ، یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، بیواؤں کے سودے خرید کر لاتے ہیں، غریبوں کی غریب پروری کرتے ہیں. اللہ پاک آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا. یوں تو تسلی دے رہی ہے اور اندر اندر سیدہ خدیجہ کا دل رو رہا ہے. الہی، سارا مکہ چھوڑا، سردار چھوڑے، رئیس چھوڑے، دولت مند چھوڑے، کوٹھی بنگلوں والے چھوڑے، یتیم مکہ سے شادی کی، یہ آج میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ چہرہ اتر گیا، رنگ تبدیل ہو گئی، پیلا رنگ پڑ گیا. مڑ مڑ کے آسمان کی طرف دیکھتی ہے، الہی کیا بلی، کیا ہوگا، یہ کیا ماجرا ہے؟ عرض کرنے لگی، میرے محبوب، میرا چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل یہودی توریت کا عالم ہے، بڑا سنجیدہ ہے، میں اس کو اس کے پاس آپ کو لے کے چلتی ہوں، دکھلا کے لاؤں گی. ہوا کیا ہے؟ وہ عالم کے پاس لے کے گئی. آج کل دمائی ہوندی نا، کہیں گے اسی بابے کو چلے جڑا ننگا پیا ہے. ہمارے ملک میں ننگوں کو زیادہ مانا جاتا ہے. ہاتھ ہو گئی، کرتے سے ننگا آدھا ولی، پجامے سے ننگا پکا ولی. اللہ اللہ کرنا معیار ولایت نہیں، نماز روزے کی پابندی معیار ولایت نہیں، قرآن کریم کی تلاوت ولایت نہیں، ساری زندگی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں بسر کرنا معیار ولایت نہیں، کپڑے اتار کے صبح آپ سڑک پہ چلے جانا، انشاءاللہ آپ ولی بن جائیں گے. اور اشارے کرتے ہیں کہ اے پہنچی ہوئی سرکار ہے. اگر کی نشانی ہے پہنچن دی؟ اگر ویکھو نا، گاڑی پچھاڑی کھلی ہوئی ہے. کس نے بتائی یہ بات؟ جناب سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا امام الانبیاء کو ساتھ لے کے چلی. اپنے دل میں بڑی پریشان ہے، رو رہی ہے، یہ کیا بنی، چہرے کی طرف دیکھتی ہے، دل مرجھا جاتا ہے. ورقہ ابن نوفل کے پاس لے کے گئی، کہنے لگی، بھائی جان، آپ عالم ہیں، توریت کے عالم ہیں، توریت کے حافظ ہیں، ذرا انہیں دیکھو تو صحیح، انہیں کیا ہوا، ان سے پوچھو تو صحیح، یہ کیا قصہ ہے؟ بتاتی بھی جاتی ہے، روتی بھی جاتی ہے، بھائی جان، آج تو تھڑکا لگا ہوا ہے، آج تو دل کو اندیشہ لگا ہوا ہے، کہیں میرے اجڑنے کا وقت تو لے آ گیا. ورقہ ابن نوفل نے حضور کریم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم سے سارا ماجرا پوچھا، قصہ پوچھا. ورقہ ابن نوفل برجستہ کہنے لگا، خدیجہ لکھ مبارک، کروڑوں مبارک ہو، تو کی مکے کے سردار کی بیوی نہیں، کسی تاجر کی بیوی نہیں، کسی رئیس کی گھر والی نہیں، مبارک ہو، تو امام الانبیاء کی گھر والی ہے، تو شہنشاہ کائنات کی گھر والی ہے. یہ قرآن کریم کا نزول شروع ہو گیا، یہ آخر الزماں پیغمبر ہے، آخر الزماں پیغمبر کی تو گھر والی ہے، تو بڑی بختوں والی، تو بڑی نصیبوں والی، تو بڑی مقدروں والی ہے. سیدہ خدیجہ ہنسنے لگی، ورقہ ابن نوفل رونے لگا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب دیکھا کہ ورقہ ابن نوفل رو رہا ہے، پوچھا، بھائی جان، آپ کیوں روئے، آپ کو کیا پریشانی آئی؟
ورقہ ابن نوفل کہنے لگا میری عمر بہت زیادہ ہو گئی، قبر بالکل قریب ہے، موت بالکل قریب ہے، عمر وفا نہ کرے گی، میں اس لیے رو رہا ہوں، اے کاش میں ان کی اس وقت مدد کرتا، اس وقت میں ان کا تعامل کرتا، میں ان کے ساتھ ہو کر سارا کام کرتا، اس وقت میں بھی ان کے ساتھ ہوتا، جب مکے والے اپنے پرائے مل کر ان کو پتھر ماریں گے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، یہ کیا کہہ رہے ہو؟ جو کسی کی بات کا جواب نہ دیں، جو کسی کا گلہ نہ کرے، شکوا نہ کرے، نقصان نہ کرے، آبرو ریزی نہ کرے، ان کو لوگ پتھر کیوں ماریں گے؟ ورقہ ابن نوفل کہنے لگا، خدیجہ یہ جو قرآن اترا ہے اللہ کی توحید اس میں آئے گی، یہ خدا کا پیغام پہنچائے گا، اور جس نے بھی پہنچایا اسی کو پتھر پڑے۔ سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس ہے، فرمایا قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا۔ او میرے پروردگار، میں نے اس قوم کو رات کو بلایا، دن کو بلایا، صبح و شام بلایا۔ علماء نے لکھا ہے سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام بازار میں صبح جا کر کھڑے ہو جاتے، اللہ کی توحید کا پیغام پہنچاتے، لوگ اتنے پتھر مارتے، اتنے مارتے تھے، سر سے لے کر پیروں تک پتھروں میں اللہ کا نبی چھپ جاتا۔ آفری کہنے والا کوئی نہیں، مرحبا کہنے والا کوئی نہیں، نعرے لگانے والا کوئی نہیں، ساتھ دینے والا کوئی نہیں۔ اور پھر یہ منظر ایک دن کا نہیں، 950 سال گزر گئے۔ آپ کو اور مجھے دربار الہی کی عظمتوں کا پتہ نہیں، سارا دن پتھر کھانے کے بعد رات کے وقت اللہ کا پیغمبر سر سجدے میں رکھتا ہے اور روتا ہے، الہی تیری توحید کا حق ادا نہ کر سکا، معافی مانگتا ہوں۔ سارا بدن زخمی، لولوحال، سردی گرمی، قومیں بدل گئی، لوگ بدل گئے، مر گئے، پھر پیدا ہو گئے، مگر اللہ کے نبی کی مار نہ ہٹی۔ سارا دل مار کھانے کے بعد بھی اللہ کا پیغمبر سر سجدے میں رکھ کے روتا ہے، وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي أَكُنْ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ مولا میرے، اگر تیری کرم کی چادر میرے سر سے اتر گئی تو میں جاؤں گا کہاں؟ ہر نبی نے مار کھائی۔ جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو مار پڑی، صرف پتھروں سے نہیں، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ۔ 70 انبیاء علیہ السلام کی، اللہ کے نبیوں کی، اللہ کے پیغمبروں کی، ایک ایک دن میں ظالموں نے اکٹھے ہو کر 70 نبیوں کی گردنیں اتار دی۔ آپ لوگ چار نمازیں پڑھ کر ولی بنے بیٹھے ہیں، آؤ اللہ کے نبیوں کی گردنیں اڑا دی گئی۔ ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، اولاد 1,24,000 انبیاء علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں جتنا ستایا گیا، ان سب کے مقابلے میں مجھ اکیلے کو زیادہ ستایا گیا۔ ثم امسل مجھے زیادہ سے زیادہ ستایا گیا۔ خود ارشاد فرماتے ہیں سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں جہاں سگے چچے کے ہاتھ کا پتھر نہ لگا ہو۔
اپنوں نے مارا، غیروں نے مارا، دل کو مارا، رات کو مارا، مکے کے مردوں نے مارا، مالک کائنات کی قسم مکے کی عورتوں نے مارا، طائف کے لڑکوں نے مارا، اتنا ستایا گیا، بیت اللہ شریف میں سجدہ فرمایا، اونٹ کا سارا اوج لا کر پشت پہ رکھ دیا گیا، کالی کملی والا سر سجدے سے اٹھا نہیں سکتے، ایک عورت نے باڑی پہ کھڑی ہو کر آواز لگائی، فاطمہ تم کہاں چلی گئی، تیرے ابا کو لوگوں نے مار دا، دوڑی دوڑی آئی ہے اور وہ سارا اوج آپ کی پشت مبارک سے اتارا۔ اس لیے میں کہتا ہوں میرے نبی، تیرے نبی، عرشیوں کے نبی، فرشیوں کے نبی، چاند سورج ستارے کا نبی، زمین کے ذرے ذرے کا نبی، سمندر کے قطرے قطرے کا نبی، پہاڑ کی ایک ایک کنکر کا نبی، درختوں کے ایک ایک پتے کا نبی، پھول کی پتیوں کا نبی، پھول کی خوشبو کا نبی، اور مالک کائنات کی قسم نبیوں کے نبی، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 15-15 دن درخت پی، پھول کی پتیوں کا نبی، پھول کی خوشبو کا نبی، اور مالک کائنات کی قسم نبیوں کے نبی، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 15-15 دن درختوں کے پتے تباہ تباہ کر خدا کا قرآن پڑھا، آج تم لوگ مکھن کھا کر قرآن نہیں پڑھتے، غزوہ خندق ہے، مدینہ پاک ہے، اللہ پاک سب کو زیارت نصیب فرمائے، بڑا تنگی کا جنگ ہے، صحابہ اکرام کی جماعت کے پاس کھانا تو کیا پانی بھی نہیں، غش کھا کھا کر صحابہ اکرام گر رہے ہیں، آپ لوگوں میں سے اس فوج میں اگر کوئی ہوتا نا پتہ نہیں کتنا بڑبڑاتا، یہ کوئی طریقہ تیاری کی نہیں، پہلے خام خا لا کے مروا دیا، کیا کہنا آج کل کا، قرآن پہ اعتراض، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک پہ اعتراض، اللہ والوں پہ اعتراض، بس اعتراض ہی اعتراض ہے، تنقید ہی تنقید ہے اور کچھ بھی نہیں، جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں ایک نوجوان آیا، اس کا خیال یہ ہے مجھ سے زیادہ پریشان حال اس جنگ میں کوئی نہیں، اور سرکار کے سامنے آ کر اس نے اپنے پیٹ سے کرتا اٹھا دیا تو لوگوں نے دیکھا اس کے پیٹ پہ ایک پتھر بندھا ہوا ہے، بھوک کی وجہ سے کمر سیدھا کرنے کے لیے اس نے پیٹ پہ پتھر باندھا، تو رحمت کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس نے دونوں رحمت والے ہاتھوں سے جب اپنا کرتا اٹھایا، ہزاروں صحابہ کرام نے دیکھا کالی کملی والی کی پیٹ مبارک پہ دو پتھر بندھے ہوئے ہیں، دو دو پتھر باندھ کر اللہ کے قرآن کی تلاوت فرمائی، صحابہ کرام کے ساتھ مل کر زندگی بسر فرمائی، اور یہی وجہ تھی کہ نگاہ نبوت نے اتنا ایسا رنگا صحابہ کرام کو، اتنا پکا کر دیا تھا، اتنا مضبوط بنا دیا تھا کہ پوری دنیا ایک طرف ہو جائے، بلال کی جوتیوں سے اڑی ہوئی خاک کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، اتنی مضبوط جماعت اس کائنات میں آئی ہی نہیں، کون مقابلہ کرے، عبادت میں ایک بات آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے جی اس زمانے میں دولت نہیں تھی، پیسہ نہیں تھا، ہم صدقہ خیرات بہت کرتے ہیں اس لیے ہم ان سے بڑھ جائیں گے، اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرما دیا، فرمایا تمہارا عہد پہاڑ سوننے کا
اللہ کے نام پہ صدقہ کرنا، خیرات کرنا، میرے نبی کے ایک کھجور کا مقابلہ، میرے صحابی کی ایک کھجور کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. ساری امت کی نمازیں، ساری امت کا صدقہ خیرات، ساری امت کے روزے، حج، زکات، صحابی کی ایک معمولی سی نیکی کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے انہوں نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس وقت ساتھ دیا جب کلمہ پڑھنے سے مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹتے تھے. کلمہ پڑھا نہیں اور مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹے نہیں. جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو فرماتے ہیں، میں ایک محلے میں جا نکلا، میں نے جا کے دیکھا ایک بڑھیا مائی، 70 سالہ مائی، اس کو پکڑ کر پانی کی ڈیگ میں بٹھایا ہوا ہے، اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر وزن دیا ہوا ہے، اس کو پانی میں غوطہ دیا ہوا ہے، ڈبایا ہوا ہے تاکہ مر جائے، جان چھوٹے. جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نو فرماتے ہیں، میں نے یہ منظر دیکھا، میرا خیال ہوا شہید ہو گئی ہوگی، بیچاری مر گئی ہوگی، اتنا لمبا سانس کیسے ہو سکتا ہے. بڑی دیر کے بعد کافروں نے جب اپنے ہاتھ ہٹائے، بڑھیا نے پانی سے باہر منہ نکالا اور کہنے لگی، اللہ احدی. او مکے والو، جس چیز کے لیے تم مجھے سزا دیتے ہو، اللہ کا کلمہ چھڑانا چاہتے ہو، اللہ کی توحید چھڑانا چاہتے ہو، محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت چھڑانا چاہتے ہو، آؤ میں اعلان کرتی ہوں، اللہ احد. میرا خدا ایک ہے، میرا رب ایک ہے، میرا پالنہار ایک ہے، میرا مشکل کشا ایک ہے، میرا حاجت روا ایک ہے، اور میری ساری حاجات کو پورا کرنے والا ایک ہے، پیدا کرنے والا ایک ہے. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو فرماتے ہیں، بڑھیا کو چھوڑ دیا، اس کی جوان بچی کو پکڑ لیا کافروں نے اور گرم گرم لوہا کر کے اس کی زبان پہ دھاگ دینے لگے. ادھر داغ آتا تھا، ادھر لڑکی کہتی تھی، اللہ الصمد، اللہ بنا دے نیاز ہے، اور تم جیسے ظالم ہزاروں آئے، ہزاروں چلے جائیں گے، لیکن تم میرا ایمان نہیں چھین سکتے. جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس نے 13 سال تک وہ دکھ اٹھائے، وہ مصیبتیں اٹھائیں، وہ پریشانیاں جھیلیں جن کا آج کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. اسی لیے قرآن کریم نے چیلنج کیا اور فرمایا، وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ. بدماشی نہ کرو، بغاوت نہ پھیلاؤ، میری زمین پہ فساد نہ مٹاؤ، میں اپنی بے نیازی پہ آ گیا، تمہارے نام و نشان مٹا دوں گا. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. جبریل امین نے چیخ ماری، ساری قوم کے جگر پھٹ گئے. پانچ پانچ دن کے فاقے، روزانہ غلاموں کو سزائیں ملنے کی اطلاع. آج بلال کو اتنی مار پڑی، آج حضرت نادیہ کو اتنی مار پڑی، آج ابو فقیہ کی پسلیاں توڑ دی گئی، آج فلانے کو یوں مارا گیا، آج زنیرہ کے بال پکڑ کر مکے کی گلیوں میں گھسیٹا گیا. اور ہم ہیں جو پھونک مار کے جنت حاصل کرنا چاہتے ہیں، نماز تک کی ہمیں صحیح معنوں میں توفیق نہیں.
امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مکی زندگی میں بیت اللہ شریف میں فتح مکہ کے بعد بھی اس قسم کا مظاہرہ فرمایا، ساری کائنات حیران ہو گئی۔ گلی میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہیں، ایک عورت سارے آنگن کا، سارے گھر کا، سارے بیڑے کا کوڑا کباڑ مٹی اکٹھا کر کے ٹوکرے میں بھر کر سرکار کا انتظار کرتی ہے۔ جب گلی سے گزرتے ہیں سر مبارک پہ دے مارتی ہے، قربان جاؤں آملہ کے درے یتیم نے کبھی سر اٹھا کے نہ دیکھا، یہ کون ہے یوں کرنے والا؟ ایک دن سر مبارک پہ وہ مٹی نہ پڑی تو فرمایا، یہ مائی کہاں گئی، اس کا وظیفہ کیوں بند ہوا؟ پتا چلا بیمار ہے۔ جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر پہ تشریف لے گئے، عورت کی بچیوں نے دیکھا رونے لگی، اما کہتی ہے بیٹیوں کیوں روئی؟ کہنے لگی جس کے سر پہ روزانہ کوڑا پھینکتی ہو وہ آ گئے۔ گھر میں آدمی کوئی نہیں، مرد کوئی نہیں، پتا نہیں اب کیا بنے گا، عورت بھی رونے لگی۔ عمر گزر گئی گستاخی کرتے، بے ادبی کرتے، آج پتا نہیں کیا حال بنے گا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، مائی پتا چلا تو بیمار ہے، میں کالی کملی والا حاضر ہوں، جو خدمت ہو بتاؤ، دوا لانی ہو بتاؤ، کوئی سودا خرید کے لانا ہو بتاؤ، میں امام الانبیاء خدمت کے لیے حاضر کھڑا ہوں۔ فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو اللہ کی رضا کے لیے کسی بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جائے، عیادت کے لیے جائے، اس وقت سے لے کر اگلے دن کے اسی ٹائم تک 24 گھنٹے تک اللہ کے 70,000 فرشتے بخشش کی دعا مانگتے ہیں۔ کوئی سودا خرید کے لانا ہو بتاؤ، میں امام الانبیاء خدمت کے لیے حاضر کھڑا ہوں۔ فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو اللہ کی رضا کے لیے کسی بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جائے، عیادت کے لیے جائے، اس وقت سے لے کر اگلے دن کے اسی ٹائم تک 24 گھنٹے تک اللہ کے 70,000 فرشتے بخشش کی دعا مانگتے ہیں۔ مگر ہمارے یہاں غریب کی بیمار پرسی کون کرے؟ کوئی بڑا آدمی بیمار ہو جائے نا، لائن لگ جاتی ہے، صاحب کا کیا حال ہے، صاحب کیا حال ہے، اور صاحب ٹھیک ٹھاک ہے، صاحب نو کوئی پھانسی لگی ہوئی ہے؟ ڈاکٹر بڑے کا لحاظ کرتا ہے، محلہ بڑے کا لحاظ کرتا ہے، خاندان برادری بڑے کا لحاظ کرتے ہیں، کہاں گئی نبی کی سیرت؟ ارشاد فرمایا کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو اللہ کی رضا کے لیے کسی کا جنازہ پڑھے صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے ثواب کی امید سے، فرمایا غفر له ما تقدم من ذنب، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ لیکن ہمارے یہاں دستور کچھ اور ہے، جنازے کی نماز میں جتانے کے لیے، بتانے کے لیے چودھری صاحب، شیخ صاحب آواز لگاتے ہیں، بھئی پچھلے آدمی آگے ہو جائے، سب درست کرے بھائی، تاکہ پتہ چل جائے میں بھی آیا ہوا ہوں۔ ویسے الحمدللہ آدھے لوگوں کو جنازے کی دعا ہی نہیں آتی، ساری زندگی بازار میں دھوکہ، مارکیٹ میں فریب، مال میں گڑبڑ، اور اب تو حد ہو گئی مردوں سے بھی فریب، مردوں سے ٹھگی مار رہے ہیں لوگ، مردوں سے، اور پرائے نہیں اپنی ماں کے ساتھ ٹھگی مار رہے ہیں لوگ۔ جس ماں نے 9 مہینے پیٹ میں رکھا، گود میں رکھا، کھلایا پلایا، سمجھایا، شادی کی، دعائیں مانگی رات دن، اس ماں کا جنازہ پڑا ہوا ہے، بیٹوں کو جنازے کی دعا نہیں آتی، سیکھتا کوئی نہیں۔ کئی سال کی بات ہے، ضلع لاہور میں میری راجپوت برادری کا ایک بہت بڑا بڈیرا مر گیا، تو لاکھوں آدمی جنازے پہ آیا ہوا، کچھ لوگوں کا اور بھی انتظار تھا، افسروں کا انتظار تھا۔ ویسے ایک بات آپ تجربہ کر کے دیکھ لینا، یہ جتنے بڑے بڑے جنازے پہ آتے ہیں نا، بالکل وضو نہیں کرتے، یوں ہی جنازہ پڑھتے ہیں، کاروں میں
سروں کا انتظار تھا. ویسے ایک بات آپ تجربہ کر کے دیکھ لینا، یہ جتنے بڑے بڑے جنازے پہ آتے ہیں نا، بالکل وضو نہیں کرتے، یوں ہی جنازہ پڑھتے ہیں. کاروں میں سے اترے اور یوں کیار کھڑے ہو گئے. اگلے دن میری دو چار افسروں سے اس قسم کے آدمیوں سے بات ہو رہی تھی، وہ کہنے لگے کہ اس میں وضو کی کیا ضرورت ہے، سجدہ تو ہے نہیں، یہ تو دعا ہے. میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، تجربہ کر کے دیکھ لینا. یہ جب بھی بڑی بڑی موٹی موٹی ٹھونڈوں والے ڈنڈل جب بھی کسی کے جنازے پہ آئیں گے، انشاءاللہ گھر سے کر آئے تو کرائے، وہاں وضو نہیں کرتے. شرماتے ہیں نا، جرابیں خراب ہوں گی، پجامی خراب ہو جائے گی. تجربہ کر کے دیکھ لینا. اب تو مسئلے بہت ترقی کر گئے. اگلے دن گاڑی میں ایک بڑے میاں نے نماز پڑھی مغرب کی، تو دو رکعت پڑھ کے سلام پھیر دیا. میرے ساتھ ساتھی جو تھا اس نے کہا بڑے میاں کون سے وقت کی پڑھی؟ کہ مغرب کی. کہ پھر مغرب کی تین رکعت پڑھنی چاہیے تھی. کہ تجھے پتا نہیں ہے میں سفر میں ہوں. میں نے کہا بڑے میاں چار رکعت کی دو ہوتی ہے، تین کی دو نہیں. انہوں نے کہا واہ واہ، چار کی دو ہو سکتی ہے، تین کی دو نہیں ہو سکتی. بڑے مسائل معلوم ہے. کوئی اصل تو ریل گاڑی میں کوئی نماز پڑھتا نہیں، اور اگر کھڑا ہو جائے تو سارا ڈبا مفتی. اور جی جدھر منہ کرو ادھر ہی خدا ہے. گاڑی میں کوئی حرج نہیں. ایک دن ایک پٹھان نے یوں نماز پڑھی، یوں کھڑکی پہ ہاتھ پھیر کے، یوں میں نے کہا وضو ہو گیا کھڑکی پہ ہاتھ پھیر کے. کھانا دینکار کا کھاتا ہے اور وضو کھڑکی پہ کرتا ہے. اور جیسا وضو تھا ویسے ہی نماز پڑھ دی، یوں سر کھڑکی پہ یوں سر کر دیا، چل بھائی نماز ہو گئی. فرمایا من اتبع الجنازہ ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فرمایا جس نے اللہ کی رضا کے لیے جنازہ پڑھا اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. یہ سوچ کر جنازہ پڑھے، شاید میرے مقدر میں جنازہ بھی ہے کہ نہیں. جناب فاروق آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لوگوں نے دیکھا بے تاشر ہو رہے ہیں، زمین پہ کروٹیں بدل رہے ہیں. کسی نے پوچھا فاروق تجھے کیا ہوا؟ آپ تو بڑے جرت والے، بڑی بہادری کے مالک، آپ کیوں روئے؟ فرمانے لگے او لوگوں، قبر کا اندھیرا یاد آ گیا. جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنا جلیل القدر صحابی ہے، قبرستان میں کھڑے ہوئے رو رہے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت فرما رہے ہیں. اتنے رویا کرتے تھے کہ رخساروں پہ آنسوؤں نے نالی بنا لی. کسی نے پوچھا عثمان تجھے کیا ہوا؟ تجھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 مرتبہ دنیا ہی میں جنت کا ٹکٹ عطا فرمایا، تو کیوں رو رہا ہے؟ نبی کا دورہ داماد ہے. کہنے لگا لوگوں، قبر کا اندھیرا یاد آ گیا، میرا جگر بچ گیا. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما خدا کے قہر سے ڈر کر اتنے رویا کرتے تھے، اتنے رویا کرتے تھے، دونوں آنکھیں ضائع ہو گئی، دونوں آنکھیں چلی گئی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما. اسی لیے جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں میں سوئی ہوئی تھی، اچانک بیدار ہوئی، میری آنکھ کھلی، میں نے کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدے میں دیکھا، اتنی لمبی دعائیں مانگی، اتنا لمبا سجدہ، اتنا لمبا سجدہ، اور سجدے میں امت کے لیے دعائیں مانگتے مانگتے اتنے روئے، اتنے روئے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں اپنا کلیجہ پکڑ کے بیٹھ گئی، کہیں آج بیوہ تو نہیں ہو جاؤں گی. لوگوں، امام الانبیاء ساری ساری رات روئے، تجھے ساری زندگی میں اپنی بدامالی پہ کبھی رونا نہ آیا.
تو اپنی روسیائی پہ کبھی نہیں رویا، اپنی بدامالی پہ کبھی نہیں رویا، اس لیے خدا نے اعلان کر دیا، فرمایا لا گھبرا اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلة معرضون. حساب کا وقت سر پہ آ پہنچا اور موت کی گھنٹی بجنے والی ہے اور سوئے پڑے ہو، وہی گانا بجانا، وہی بدماشی، وہی تماشا. ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگا میری امت پہ ایک وقت ایسا آئے گا، صبح کو آدمی مومن ہوگا، شام کو موت آئی جنازہ کافر کا اٹھ رہا ہوگا. ارشاد فرمایا محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگا میری امت اتنی بگڑے گی، معاشرہ اتنا برباد ہو جائے گا، اتنی تباہی پھرے گی، لوگ قرآن پڑھتے ہوئے نہیں مریں گے، کلمہ پڑھتے ہوئے نہیں مریں گے، درود پاک پڑھتے ہوئے نہیں مریں گے، ادھر منہ میں کنجری کا گانا ہوگا، ادھر موت آئے گی. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. بادشاہ، وزیروں، افسروں، پیروں، فقیروں، ڈاکٹروں، مولویوں، اتقوا ربکم، ڈرو اس پروردگار سے جس نے کروڑوں نہیں اربوں خربوں دنیا زمین میں پہنچا دی. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، زمین بھوچال آ جائے گا، گوڑیے کی طرح لپیٹ دی جائے گی، اور تیری کیا ہستی ہے، یہ پہاڑ کپاس کی طرح ہوا میں اڑ جائے گی. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ، یہ کپاس کی طرح یوں ہوا میں روئے کی طرح اڑ جائیں گے، اور پہاڑوں کی یہ ہستی ہے، تیرا کیا بنے گا، آل پرسان حال بنے گا. زندگی کی قیمت نہ جاننے والوں، آخر اس وقت کیا حال ہوگا. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا، چھاتی کو چیر کر اس میں سے بایاں ہاتھ گزار کر پیچھے سے نام اعمال پکڑایا جائے گا، آواز آئے گی اقرا کتاب، پڑھ اپنی کتاب، خود فیصلہ کر تو جنتی ہے یا دوزخی ہے، خود فیصلہ کر. لوگ ایک عرصہ گزر جائے گا، پانی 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 پکاریں گے، آواز آتی ہے وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ، اتنا گرما گرم کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا، اتڑیاں منہ کے بل باہر آ جائے گا، نیچے کا ہونٹ سوج کر پیروں کے انگوٹھوں پہ آ پڑے گا، اوپر کا ہونٹ سوج کر کمر پہ جا پڑے گا. اور ایک روایت کے الفاظ ہیں جن کا ترجمہ یہ ہے کہ دوزخ میں، جہنم میں ایک ایک آدمی کا بدن پھول کر سوج کر 3 میل چوڑا 3 میل لمبا ہو جائے گا. اللہ کے قرآن کی باتیں ہمارے دلوں میں نہیں بیٹھتی. ڈاکٹروں کے پاس سارا دن مریض جاتے ہیں، بھوک نہیں لگتی، رات کو نیند نہیں آتی، خشکی کی وجہ سے نیند نہیں آتی، پریشانی کی وجہ سے نیند نہیں آتی. ذرا ڈاکٹر ساری کراچی کا چکر لگاؤ اور ڈاکٹروں سے پوچھو، کبھی کسی نے آ کر یہ بھی کہا کہ رات ڈاکٹر صاحب قبر کے فکر نے میری نیند اڑائی، قبر کی تنہائی کے فکر نے، وحشتناک گڑھے نے میری نیند اڑا دی، مجھے نیند نہیں آتی.
اور یار کی جدائی میں مہینوں نیند نہیں آتی، قبر کی فکر میں ایک دن بھی نیند نہ گئی. فرمایا ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. جلا دینے والا عذاب، تباہ و برباد کر دینے والا عذاب. یہی وجہ تھی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی جماعت تیار کی، ان کے اعمال نرالے، ان کے اخلاق نرالے، ان کے کردار نرالے. اتنے بہادر لوگ اس روئے زمین پہ آئے ہی نہیں. مکہ مکرمہ ہے، اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے. ویسے ہم تو شوقیہ لوگ جاتے ہیں. وہ ہمارے ملتان میں ایک آدمی کو کہنے لگا السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا کہنا سننا معاف کر دینا. اگلا آدمی بڑا حیران ہے، یہ تو ٹھیک ٹھاک کھڑا ہے، ایسی بات کر رہا ہے جیسے مرتے ہوئے کیا کرتے ہیں. کہ میرا کہنا سننا معاف کر دینا. میں کہا خیر ہے، کیا بات ہے؟ میں کہا تمہیں پتہ نہیں کہ نہیں کہ وہ میری حج کی درخواست نکل آئی ہے. میں کہا چلو اللہ مبارک کرے کہ بس یہی دعا کرنا خیریت سے واپس آ جاؤں. وہاں بم برس رہے ہیں. جو بھی دعا کرائے گا خیریت سے واپس آ جاؤں، وہ یہاں تیرے دادا کا جو مکان ہے یہ کوئی جنت کا گھر ہے. مدینہ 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 ہر وقت کرتے ہیں، پر مدینے میں مرنے کو تیار نہیں. بڑا مشکل ہے مدینے میں مرنے کی طلب کرنا اور اللہ کی راہ میں جان دینا. وہ تو ایک ہی جوان تھا جو ہر وقت پانچوں وقت بھی ہر لمحہ ہر گھڑی ایک ہی دعا کرتا تھا، اللہم ارزقنا شہادتن فی سبیلک. اے اللہ تیری راہ میں دعا کرتا ہوں، میرا سر اپنے نام پہ کٹوا، تیری راہ میں مر جاؤں، تیرے نام پہ مر جاؤں. ایک ہم لوگ اگلے دن ملتان میں، ہمارے یہاں ایک عورت پہ جھگڑا ہو گیا تو دو ادھر سے مر گئے، دو ادھر سے مر گئے. میں نے کہا ان کی قبروں پہ لکھو رن شہید رحمت اللہ علیہ، رن شہید، عورت شہید. روز مر رہے لوگ، روز مرتے ہیں. پاگل خانے میں جا کے دیکھو نا، سلاخوں کے پاس کھڑے ہو کے کوئی کسی عورت کا نام لے رہا تو ہم سر مار رہے ہیں، اللہ کا نام کون لے. مدینہ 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 میں مرنے کو تیار نہیں. یہ تو ایک ہی فاروق آدم جیسا بہادر تھا، ہر وقت دعا کرتا اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک، مولا تیری راہ میں شہادت کی موت مانگتا ہوں. اللہ پاک نے فرمایا او میرے محبوب کے محبوب، میرے کالی کملی والے کی تمنا، او میرے کالی کملی والے کی آرزو، او میرے محبوب کی آرزو، میں تو تجھے ایسی موت دوں گا کسی کی شہادت کی گواہی احد کا پتھر دے گا، کسی کی شہادت کی گواہی حنین کی مٹی دینے آئے گی، کسی کی شہادت کی گواہی تبوک کی مٹی آئے گی، کسی کی گواہی دینے کے لیے خندق کا پتھر آئے گا. او میرے نبی کے فاروق، جب تیری گواہی کا نمبر آئے گا مجھے اپنی کبریائی کی قسم، تیری شہادت کی گواہی دینے کے لیے میرے نبی کا مصلی آئے گا، میرے نبی کا منبر آئے گا، میرے نبی کی مسجد آئے گی، فجر کی نماز آئے گی، خدا کا قرآن آئے گا، سارا مدینہ آئے گا. اور دعا کرتا تھا فاروق بجال موتنا فی بلد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ مدینے پاک کا دفن عطا فرما. آواز آئی ہو میرے فاروق،
مدینہ نہیں، تجھے اپنے نبی کے پہلو میں جگہ دوں گا، تیرا دل کرے تو دیدار کر لیا کر، جب اس کا دل کرے وہ تجھے دیکھ لیا کرے۔ مدینے کی کیا بات کرتے ہو؟ ایک ہمارا زمانہ ہے، اگلے دن ریاست بہاولپور میں ایک بس سے اترتے وقت ایک عورت کے ساتھ بچے تھے، دیر کر دی۔ میں ریاستی زبان چون واقعہ میں کہ شالا ون مرے مدینے پاسے تھی آ کے تو من مر مدینے وہ سمجھا میں تو کو منڈا کر دے تو ون مر مدینے کال مرے مدینے میں سب کا کام ہے مدینے مرنا۔ جناب شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب سب قید و رحمت اللہ علیہ 18 برس تک مدینے کی گلیوں میں بیٹھ کر موت کا انتظار فرمایا۔ مجھے مبارک بات دو، میرے بڑے بہت کچھ تھے۔ شیخ العربی والا جم حضرت مولانا سید حسین احمد شاہ مدنی سب قید و رحمت اللہ علیہ، اتنا مقدروں والا جمال، اتنا نصیبوں والا جمال، اتنا خوشبخت جمال، جس نے نبی کے روزے کی جالیوں کی چھاؤں میں بیٹھ کر 18 برس تک پیغمبر کی حدیث پاک پڑھائی۔ 70,000 شاگرد ہے حضرت مدنی کا عرب عرب میں، صاحب صفا کے چبوترے پہ بیٹھ کر حدیث پاک پڑھائی۔ تنخواہ لے کر نہیں، آج تو جتنے لوگ آئیں گے نا اجی دعا کر دو، میں نے کہا کہ بس مدینے چلا جاؤ، بلا مدینے میں جا کے تو جھاڑو لگا، اجی نہیں وہ کچھ بیلنس بنانا ہے، تنخواہ لے کر نہیں۔ نقش حیات میں لکھتے ہیں ایک چٹاک مسور کی دال کا پانی ابال کر 11 آدمی پی کر گھر کے سو جایا کرتے تھے۔ واہ مدینے، فرماتے ہیں اہل مدینہ سبزیوں کے ترکاریوں کے جو چھلکے گلیوں میں پھینک دیا کرتے تھے، میں اپنے آقا کی گلیوں سے شام کے وقت وہ چھلکے اٹھا لاتا، پانی میں دھو کر منہ میں چبا کر پانی پی جاتا، ریاض الجنہ میں کھڑا ہو کر ساری رات مولانا مدنی قرآن پڑھتا۔ تم نے دارالعلوم میں قرآن پڑھا، تم نے اشرفیہ میں قرآن پڑھا، مدنیہ میں قرآن پڑھا، انوار القرآن میں قرآن پڑھا، خدا کی قسم شیخ مدنی نے مالٹے کی جیل کی کوٹھڑیوں میں 18 پھیر مکئی پیستے پیستے قرآن یاد کی۔ نعرہ تکبیر علماء دیوبند، نعرہ تکبیر، ان کا مقابلہ کون کرے گا؟ میدان جہاد میں لاؤ میرے بڑوں کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، علم اور فن میں آؤ مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ جیسی، معارف القرآن جیسی، اس زمین کے اوپر آسمان کے نیچے کوئی تفسیر لکھ کر دکھائے۔ چٹاک مسور کی دال کا پانی ابلا ہوا پی کر خاندان سو جاتا ہے۔ ایک اسادہ زمانہ ہے، اتھا کراچی رہن والے تو تسان سارے اولیاء کرام کی جماعت بیٹھی ہے، اسادے ملتان رواج ہے پیا نامی محرم کو پیو دی قبر تے موہری دی دال سٹے نے، آپ خاندے سردا بلاؤ حلوا شریف۔ وہ میں نے یہی بات پچھلے دنوں کو ہاتھ میں کہہ دی پٹھانوں میں، ایک پٹھان کھڑا ہو گیا کہ اللہ کا حلوہ شریف ہے باقی کھانے بدماش ہیں، اور میں نے کہا نہیں یہ بات نہیں ہے، بلکہ اصل شرافت یہ ہے کہ حلق سے اترتے وقت تکلیف نہیں دیتا۔ آپ زردہ کھاتے ہیں، پلاؤ کھاتے ہیں، باکرا گوشت کھاتے ہیں، تو پیو کی قبر سے موہری دیدا، میں انہوں پوچھتا ہوں گا تو تیرا پیو جڑے ویلے مویا کوئی نگلا شگلا ہے، کوئی کھنگ شنگ لگی ہوئی ہے جو موہری سٹے گا کھڑا ہر سال، متا سوجے کو گھر میں تھی ونجے، پچھلے سال انہوں نے آلی چڑاکی ماری 20 روپے کلو آئی نا مسریا کی دال، چولہا جا ٹوٹا سچیا قبر۔ جناب مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ نے مدینہ پاک میں 18 سال گزارے،
دار العلوم دیوبند کی مسند پہ بیٹھ کر ہزار عالموں کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک پڑھائی. انگریز کا مقابلہ ہم نے کیا, میرے بزرگوں نے کیا. میں گزشتہ رمضان میں انگلینڈ میں رہا, انگلستان میں. لوگ اس بات سے میری زیادہ قدر کرتے تھے کہ یہ قاری حنیف جو ہے یہ مولانا مدنی کا شاگرد ہے. پوری دنیا میں مولانا مدنی کا نام اتنا اونچا, اور لندن اکیڈمی میں فائل موجود ہے, ملکہ وکٹوریا کا خط موجود ہے, بڑے بڑے انگریزوں کا لکھا ہوا ہے کہ یہ شیخ الہند مولانا مدنی, مولانا آزاد, مفتی کفایت اللہ, مولانا محمد میاں مراد آبادی, جعفر تھنیسری, یہ آدمی نہیں یہ پہاڑ ہے. دل بڑا خوش ہوا وہاں جا کر. لوگ کفرستان میں مسلمانوں میں بڑی عبادت دیکھی, نماز دیکھی. رمضان کا مہینہ تھا, کتنے کتنے لوگ مسجد میں اعتکاف بیٹھے. ہمارے یہاں بڑی پریشانی ہے. اس سال تو میں وہاں تھا, ٹیلی فون کی کر کے کہا, پچھلے سال اس سے پہلے سال میں نے ایک بڑے میاں کو کہا, میں نے کہا چاچا اعتکاف میں آپ بیٹھ جائیں, اگر تین ساری مسجد سے پھائے لا لوں میں نے بڑا جانا. چٹی داڑھی, قبر کی تیاری, مسجد میں بیٹھنے کو تیار نہیں. سارا دن بیٹھک میں ہوٹلوں پہ بیٹھ کے بکواس کرے گا, پر مسجد میں بیٹھ کے رونے دھونے کی توفیق نہیں. مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ نے فتویٰ دے دیا, انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے. یہ تمہارا کراچی کا خالق دین حال, اس میں کیس چلا. مولانا کو طلب کیا گیا, شیخ مدنی تشریف لے آئے. انگریز افسر کہنے لگا, مولانا آپ نے یہ فتویٰ دیا, اب اگر تم میں سے کوئی ہوتا یا چلو میں ہی ہوتا تو پتا کیا جواب دیتا. او آپ نے میرے فتوے کا مطلب ہی نہیں سمجھا. فوراً چکر کاٹ جانا تھا. وہ مدنی فرمایا, میں نے فتویٰ دیا تھا, اب بھی دیتا ہوں اور یہی فتویٰ دیتا رہوں گا. مولانا محمد علی جوہر رحمہ اللہ نے جھک کر پیروں پہ ہاتھ رکھ دیے, حضرت انگریز کا ارادہ بڑا غلط ہے, سخت سزا دے گا, تھوڑے سے نرما جاؤ. فرمایا, کیوں, مجھے کیا نرمانے کی ضرورت ہے. انگریز افسر کہنے لگا, معلوم ہے اس کی سزا کیا ہے. فرمایا, سزا دینا تیرا کام ہے, سزا بھگتنا میرا کام ہے. کہنے لگا, اس کی سزا موت ہے, پھانسی ہے. شیخ مدنی نے بغل میں سے کپڑا نکال کر میز پہ رکھتے ہوئے فرمایا, الحمدللہ میں دیوبند سے کفن ساتھ لے کے آیا ہوں. نعرہ تکبیر, شیخ العالم مولانا مدنی, انہوں نے کہا, حضرت کفن تو یہاں میں مل جاتا, آپ وہاں سے اٹھا کر لائے. فرمایا, جس گورنمنٹ کی ساری عمر مخالفت کی ہو اس گورنمنٹ کا کفن پہن کر قبر میں جاتے ہوئے شرم آتی ہے, شرم آتی ہے. کفن کی بات آ گئی, سلطان عالمگیر رحمت اللہ علی جیسے بادشاہ وقت نے چٹاگان کی پہاڑیوں سے لے کر در خیبر تک کا حکمراں, ایسا بادشاہ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 5000 حدیث پاک جس بادشاہ کو زبانی یاد تھی, قرآن کا عالم تھا, مفسر تھا. اس نے محنت کر کے ٹوپیاں سی کر چاندنی چوک دلی میں کھڑے ہو کر 6 روپے باران نے بنائے, تھیلی میں بند کر کے اوپر لکھا, عالمگیر کا کفن ان پیسوں سے خریدا جائے. کبھی تیرے دماغ میں بھی آیا کہ میں حلال کمائی کا کفن تو بنا رکھوں؟ اصل تو بناؤ گے نہیں, اور اگر بنا بھی لوگے نا تو پتا بہو کیا کہے گی, یہ کفن اپنے بیٹھک میں رکھو, بچوں کو ڈر لگتا ہے. کفن کے نام سے آدمی گھبراتا ہے. ہماری ملتان میں جو مسجد ہے وہ روڈ کے اوپر ہے, ایک آدمی سکوٹر لے کے آیا اور میں بیٹھا تھا دروازے میں اور یوں ہی چل دیا. میں نے کہا نماز نہیں پڑھتا,
اللہ کہیں اور پڑھوں گا. میں نے کہا کیوں؟ جنازے کی چارپائی لگا رہا گئی میری روح نکلنے کو ہو گئی. تم نے آگے آگے رکھی ہوئی ہے. مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ جیسا ولی کون کہتا ہے ہم ولیوں کو نہیں مانتے؟ میری کیسٹ آپ کو ملے گی شان اولیاء اکرام, سن کر دیکھو. ولیوں کو مانتے, ٹھگوں کو نہیں مانتے. علامہ انور شاہ کشمیری سبکہ رحمت اللہ علیہ, کسی نے پوچھا حضرت آپ قرآن کی تفسیر نہیں پڑھاتے, حدیث پاک پڑھا رہے ہو ساری عمر سے. فرمایا بھائی ایک حدیث پڑھانے سے تین مرتبہ درود پاک نصیب ہو جاتا ہے. سہارنپور کے اسٹیشن پہ گاڑی کا ٹکٹ لیا مولانا نے, ہندو تھا ٹکٹ دینے والا, پچھلے دروازے سے دوڑ کے آنے لگا, مولانا میں نے آپ کو ریل کا ٹکٹ دے دیا, آپ مجھے جنت کا ٹکٹ دے دیں. پوچھا کیسے؟ کہنے لگا جب آپ کے چہرے پہ نظر پڑی نا, جو خدا اتنے حسین خوبصورت بندے بنا سکتا ہے وہ خود کتنا حسین ہوگا. ہاں ہاں میرے اکابر کے چہرے دیکھ کر لوگوں نے کلمے پڑے, میرے اکابر کا تقوی دیکھ کر. مولانا احمد علی لاہوری سب کا دو رحمت اللہ علیہ, جس نے ساری زندگی میں بے نماز کے ہاتھ کا ٹکڑا نہیں کھایا. پیر عبد الحادی دین پوری رحمت اللہ علیہ نے ساری عمر میں بے نماز کے ہاتھ کا پانی نہیں پیا. کون کہتا ہے میں ولیوں کو نہیں مانتا؟ ایسے ولی جنہوں نے انگریز جیسی گورنمنٹ سے جو ٹکرائے اس کو پاک پاک کر دیا. مولانا سے مولانا محمد علی جوہر نے بڑا کہا حضرت کچھ تو سوچو, انگریز تباہ کرنے کا منصوبہ بنائے کھڑا ہے, بڑی تکلیف دے گا. فرمایا پرواہ نہیں. فرمانے لگے ہری شاخ کملا, ہری شاخ کملا ابھی جلی تو نہیں, اور جگر کی آگ دبی تو ہے بجھی تو نہیں, جفا کی تیز سے گردن وفا شاروں کی کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں. کون ان کا مقابلہ کرے؟ مولانا جعفر تھنیسری سب کا جو رحمت اللہ علیہ, ہائے ہائے فرماتے ہیں ہم تین عالم مولانا حماد اللہ پٹنہ والے, مولانا یا سورت والے, مولانا جعفر تھنیسری, تینوں کو انگریزوں نے 20-20 شیر لوہے کے کڑے پہنا کر پیدل چلایا. مولانا فرماتے ہیں جب نماز کا وقت آتا ہم زمین پہ بیٹھ کر تیمم کر کے سجدے میں پڑ جاتے, چار چار انگریز پوری طاقت سے کوڑے مارتے ہیں. مولانا فرماتے ہیں جب سبحان ربی العالی ہم زبان سے کہتے اور چار چار کوڑے یا دم لگتے, جو اس سجدے میں مزہ آیا وہ ساری زندگی میں پھر مزہ آیا ہی نہیں, وہ مزہ پھر آیا ہی نہیں. لاہور لایا گیا, فرماتے ہیں مجھے پنجرے میں بند کر دیا, نوکدار تار تھے, نہ میں سیدھا ہو سکتا تھا, نہ میں چک سکتا تھا, نہ میں بیٹھ سکتا تھا. میں نے سوچا میرا آخری وقت ہے, میں نے لمحہ بلمحہ ہر سانس میں درود پاک پڑھنا شروع کر دیا. میری موت آئے درود شریف پڑھتے ہوئے آئے, میں دنیا سے جاؤں آقا کی ذات پہ صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک پڑھتا ہوا جاؤں. فرمایا میں پڑھتا رہا, میں پڑھتا رہا, اچانک مجھے چکر آیا, میں نوکدار تاروں پہ گرا, ادھر مجھے کالی کملی والے کا دیدار مل گیا, ادھر مجھے محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار مل گیا. اور فرماتے ہیں میں اس لیے کہتا تھا لیے پھرتی ہے بلبل,
لیے پھرتی ہے لیے پھرتی ہے بلبل اور چونچ میں گل اور ڈھونڈتی ہے شہید ناز کی تربت کہاں ہے. اللہ کے نام پہ مرنے والے, وطن کے نام سے مرنے والے, اسلام اور قرآن پہ مرنے والوں, خدا کی قسم ادھر دم نکلتا ہے ادھر جنت کی ہوڑے انتظار کرتی ہے. بس بھی جذبے جہاد کے نام پر آپ کو کیسٹ ملے گی. سچی بات ہے, ہمت نہیں, ہم تو اتنی ہوتی نہ جانے آپ لوگوں میں کون اللہ والا تھا. کیسٹ لیں آپ, وہاں لندن کی کافی ساری تقریریں آگ اور نماز اور عذاب مل جائیں گے آپ کو. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی. بھائی جتنے بھی یہ ساتھی ہیں جنہوں نے یہ سارا اہتمام کیا, انتظام کیا, بھائی محمد صدیق صاحب, دوسرے ان کے معاملین ساتھی, اللہ تعالیٰ سب کے کاروبار میں, روزی رزق میں کروڑوں گنا خیر و برکت عطا فرمائے. یا اللہ جو ہمارے مدرسے کے مسجد کے میرے خدمت گزار ہیں, اللہ پاک دن رات راحت و سکون عطا فرمائے, کروڑوں گنا خیر و برکت عطا فرمائے. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما, سب کے دکھ دردوں کو دور فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما, سب کی مشکلوں کو آسان فرما, سارے عالم کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو ایمان کی حفاظت فرما. یا اللہ سارے پاکستان میں اسلامی نظام کا غلبہ فرما, کفریہ نظام کا خاتمہ فرما, سارے پاکستان کی حفاظت فرما. مولا کریم پاکستان کے داخلی خارجی دشمنوں کو ذلیل و خوار کر دے. الہ العالمین کشمیر کے مسلمان, ہندوستان کے مسلمان, قبرص فلسطین کے مسلمان, پوری دنیا کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما. مولا کلمہ اور ایمان والی موت عطا فرما. یا الہ العالمین ہم ہمارے گھروں کو نماز اور قرآن سے آباد فرما. یا الہ العالمین ہم سب کو, ہماری اولاد کو نمازی بنا, ساری امت کو ہدایت عطا فرما, ساری مخلوق پہ اپنا کرم اور فضل فرما. یا اللہ بے اولاد کو اولاد عطا فرما, جس کے ذمے قرض ہو ادا کرنے کی صورتیں پیدا فرما, کلمہ اور ایمان والی موت عطا فرما. جو طالب علم دنیا کا دین کا علم حاصل کر رہے ہیں ان کو اپنے مقصد میں کامیاب فرما, ہم سب کو نیک عمل کی اور اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما. مولا کریم ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرما, آبا و اجداد کی مغفرت فرما, دوست اور خدمت گزاروں کی مغفرت فرما, دور کے نزدیک کے جتنے بھی لوگ ہیں سب کی تمام حاجات کو پورا فرما, ساری مخلوق پہ اپنا کرم اور فضل فرما. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت محبت غلامی نصیب فرما. یا الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں پر اپنا خاص کرم فرما, فضل کا معاملہ فرما, کرم کا معاملہ فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین. برحمتہ